امیر کربلا سر کٹانے والے سلام، غریب شام کی محفل میں آنے والے سلام، السلام علیکم یا راسل حسین۔ باپ کے سر کو جو دیکھا تو سکینہ نے کہا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ باپ کے سر کو جو دیکھا تو سکینہ نے کہا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ کہیں تم کو تو میری طرح تماچا نہ لگا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ باپ کے سر کو جو دیکھا تو سکینہ نے کہا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ بابا کیا تمہیں یاد ہے بیٹی، تیری کتنی تھی ہنسی، میرے گالوں پہ نشاں صرف تماچوں کے نہیں، بابا رخ ساروں سے ٹکراتی تھی یہ جلتی زمین، منہ کے بل گرتی تھی جب اسے نے تماچا مارا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ مجھے مارا بتاؤں تم کو، چھپ گیا ہاتھ ستم گھر کا دکھاؤں تم کو، واقعہ کیا ہوا مقتل میں سناؤں تم کو، مجھ کو مارا تو چچا جاں کا بدن کانپ گیا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ زندان کے مقتل میں سنائے دیں گے، کھایا بازار میں پتھر تو یہ محسوس ہوا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ ہستا تھا اگر تک کہ کہیں گرتی میں، مار کر مجھ کو جگائے گا اگر سوئی میں، چپ تماچوں سے کرائے گا اگر روئی میں، بابا جاں مجھ کو اسی خوف نے رونے نہ دیا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ اپنی سائے سے بھی بیٹی تیری گھبراتی تھی، چہرہ بھیا کبھی پہچان نہیں پاتی تھی، دیر تک بابا مجھے ہوش نہیں آتا تھا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔ سہ لیتی تھی، بھائی پہ ہوتی تھی برسات اگر تروں کی، ڈھال بن جاتی تھی عابد کی تمہاری بیٹی، مجھ کو محسوس نہیں ہوتا تھا درا لگنا، شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا۔
دی بعد ازلان سکینہ کی مکمل جو ہوئی انہ للہ کی زندہ میں صدا گونج اٹھی وہ یہی بات بتانے کے لیے تھی زندہ شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا باپ کے سر کو جو دیکھا تو سکینہ نے کہا شمر کا ہاتھ بہت بھاری تھا میرے بابا حسین ابن علی حشر تک بھول نہیں سکتے زمانے والے کون ہے میری سکینہ کو رلانے والے بولے شبیر چلو ساتھ میری جان چلو منتظر خلد میں بیٹھے ہیں مدینے والے